अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं खालिद इकबाल यूट्यूब चैनल और मैं हूं खालिद इकबाल। नाज़रीन, आज कुछ पाकिस्तान के बारे में और कुछ ज़्यादा पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे पंजाब के बारे में गुफ्तगू करते हैं। नाज़रीन, कोविड-19 हमलावर हुआ, हज़ारों लोग ज़िंदगी की बाजी हार गए, लोग ज़हनी मरीज़ बन गए क्योंकि वो अपने ही प्यारे जब बीमार हुए तो उनके पास तक नहीं जा सकते थे। ये इमोशनल सेटबैक था, लोगों के लिए बहुत मुश्किल हुई। इस हालत में हमारे सियासतदान क्या करते रहे? बेहिस इंसानों की तरह अपनी लड़ाइयाँ लड़ते रहे। लोगों का कारोबार ज़िंदगी मफलूज होकर रह गया। ख़ास तौर पे जो दिहाड़ीदार तबका था उसका बहुत ही बुरा हाल हुआ। इसमें हमारे सियासतदान अपने जलसों में मशगूल रहे और उनको भर भर के ट्रकों में अपने जलसों में ले जाते रहे कि कोरोना होता है तो हो। ठीक है, अब इसराइल फ़लस्तीनी मुसलमानों की नस्ल कुशी कर रहा है, रोज़ वहाँ बम गिरा रहा है। यहाँ तक कि गैर मुस्लिम दुनिया के लोग जो हैं इस जुल्म और बर्बरियत के ख़िलाफ़ सड़कों पर निकल आए हैं और वो एहतजाज कर रहे हैं कि बच्चों, बूढ़ों और ख़वातीन को किस तरीके से कत्ल किया जा रहा है। लेकिन हमारे सियासतदानों के कान पे यूं तक नहीं रेंगी, वो अपने काम में मशगूल हैं। ये है हमारे सियासतदानों का आवाम के बारे में एहसास और ख्याल। अगर हम फौरी तौर पे ये पार्लिमानी फॉर्म ऑफ जमहूरियत जो है वो नहीं बदल सकते तो कम अज़ कम ये तो हो कि कोई अच्छे एहसास करने वाले, हसास दिल वाले लोग ही सामने आए। मुझे तो वो याद आते हैं चौधरी परवेज़ लाई। कहाँ हैं वो लोग? महज़ब, इंसाफ पसंद और रवायत की पासदारी करने वाला सियासतदान उनको कहते हैं। मेरा ब्यूरोक्रेसी का 40 साल का तजर्बा है और पंजाब की सियासत से लोगों के साथ गवर्नमेंट मुलाजमीन भी इंतहाई तंग हैं। जब मैंने छोटी सी रिसर्च की और लोगों से पूछा तो ख़ास तौर पे गवर्नमेंट मुलाजमीन जो हैं वो परवेज़ लाई का बतौर वज़ीर आला दौर याद करते हैं। चौधरी परवेज़ लाई की ये खूबी थी कि वो लेज़ी से लेज़ी, ज़रा सुस्त से सुस्त पर्सन से अपना उसका मैक्सिमम आउटपुट ले लेते थे। किस तरीके से? सिर्फ अखलाक और शाइस्ता गुफ्तगू के साथ और उसकी इज़्ज़त करके। आप जो आलम है वो आपके सामने है। यकीन करें कि मैंने बहुत से सीनियर लोगों से 22 ग्रेड से लेके नीचे तक बहुत से लोगों से गुफ्तगू की है। एक ही राय है, कहते यार वो चौधरी परवेज़ लाई जो है ना वो बंदा सियाना है और बड़ी इज़्ज़त के साथ जो है ना काम लेता था। तो मौजूदा हालात को देखते हुए तो कम अज़ कम चौधरी परवेज़ लाई साहब को ये सजेशन दी जा सकती है कि आप ज़रा एक्टिव हों। इस वक्त पंजाब की सियासत में बहुत बड़ा गैप है। लोग जहांगीर तरीन ग्रुप से इतना ज़्यादा तंग आ चुके हैं जिसकी कोई हद नहीं। ज़्यादातर लोग जिनसे मेरी गुफ्तगू हुई और बहुत पढ़े लिखे, इंटेलिजेंसिया, वो ये कहते हैं कि जब इमरान खान वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने जहांगीर तरीन को ये यकीन दिलाया है कि आपके साथ ज़्यादती नहीं होगी और मामलात की छानबीन के लिए एक इंतहाई ईमानदार, काबिल, पढ़े लिखे शख्स को मुकर्रर किया है। मेरी मुराद बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब से है। वो इंतहाई ईमानदार, दयानतदार शख्स हैं, कोई उनसे गलत बात नहीं लिखवा सकता। तो फिर उसके बाद जहांगीर तरीन का ये सारा कुछ जो कुछ एक्टिविटीज़ करना है, ये ग्रुप्स बनाना और जी बजट पास नहीं होने देना, ये लोगों के दिलों में शुकूक पैदा किए कि यार इसने बंदे ने जो है वो ज़फ़र साहब कि अली ज़फ़र साहब की रिपोर्ट का भी इंतज़ार नहीं कर रहे, तो ये दबाव डालने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये उस तरह जहांगीर तरीन साहब ने अपनी
ساخت جو ہے نا وہ خراب کی ہے. تو یہ ڈرامہ بازی جو ہے لوگوں کے لیے تو بہت ہی تکلیف دہ ہے. جہانگیر ترین صاحب کو پتہ ہونا چاہیے کہ بجٹ جو ہے وہ آنے والا ہے. اسی کے بارے میں وہ کہتے ہیں کہ جی ہم بجٹ پاس نہیں ہونے دیں گے. کیونکہ بجٹ کے بارے میں آپ کو بتا دوں کہ اگر گورنمنٹ بجٹ پیش کرتی ہے اور وہ ان کی میجورٹی نہیں ہے گورنمنٹ کی, تو اسمبلیاں خود بخود ڈسالو ہو جائیں گی. تو جہانگیر ترین غالباً یہ پتہ کھیلنا چاہتے ہیں, یا کم از کم تھریٹ کر رہے ہیں کہ ہم یہ پتہ کھیلیں گے. لیکن آپ کو جہانگیر ترین اینڈ گروپ آل پیپل یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ لاکھوں گورنمنٹ ملازمین جو ہیں گریڈ 1 سے لے کے 22 تک, 1 سے لے کے 19 تک کی کچھ جگہوں پہ تنخواہیں جو ہیں بڑھی ہیں, لیکن زیادہ جگہوں پہ نہیں بڑھی ہیں. تو 1 سے لے کے 22 تک جو ہیں ان کی, اور خاص طور پہ پینشنرز, ان کی پچھلے سال بھی تنخواہوں میں کوئی اضافہ نہیں ہوا. تو دے آر ہیونگ اے ویری ڈیفیکلٹ ٹائم. تو اب آپ اگر بجٹ کے موقع پہ اگر آپ نے کسی قسم کی گڑبڑ کی تو یہ یاد رکھیں لوگ آپ کو معاف نہیں کریں گے. تمام سرکاری ملازمین جو ہیں وہ اس انتظار میں ہیں. پچھلی دفعہ بھی کوئی انکریز نہیں ملا. ان کی جو کچھ وہ سیلریز لے رہے ہیں اس کی ویلیوز کم پہلے ہی کم ہو چکی ہے. اب بھی اگر آپ نے یہ حرکت کی کہ بجٹ کے وقت گڑبڑ کی تو یہ آپ کے لیے اچھا نہیں ہوگا. تو یہ میں آپ سے ریکویسٹ نہیں کروں گا, میں آپ کو وارن کرنا ہوں, ڈونٹ ڈو دس. پاکستان سب لوگوں کا ہے. اگر آپ کے پاس 4 پیسے ہیں تو آپ ہر چیز ڈکٹیٹ نہیں کر سکتے. تو ایسی صورت میں جو ہے میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو مہذب, سمجھدار اور صرف اپنی ذات سے تعلق رکھنے والے نہیں, لوگوں کا خیال کرنے والے بھی لوگ ہیں, ان کو سامنے آنا چاہیے. تو اس وقت پرویز الہی صاحب آپ کسی کونے میں میرا خیال ہے کہ آرام فرما رہے ہیں, تو آپ کو باہر نکلنا چاہیے. دس از دا ہائی ٹائم کہ آپ باہر نکلیں اور اپنی پارٹی کو کچھ ایکٹیو کریں, تاکہ اس طرح کے یہ جو لوگ ہیں ان کو کم از کم یہ بتانے کے لیے, جواب دینے کے لیے کہ کوئی دوسرے لوگ بھی ہیں وہ ایسی حرکتیں جو ہیں پاکستان کو نقصان پہنچانے کی. اور اس وقت جو ہے خاص طور پہ پنجاب کے لوگ تو بہت مشکل میں ہیں, وہ بہت ٹینشن میں ہیں, کیونکہ ابھی وزیر اعلیٰ کا سلسلہ جو ہے وہی سیٹل نہیں ہوا. کوئی پسند کرتا ہے, کوئی نہیں پسند کرتا, کوئی کچھ کہتا ہے, کوئی کچھ کہتا ہے. تو یہ پاکستان کے لیے ٹھیک نہیں ہے. اور بیوروکریسی, میں جانتا ہوں ویری ٹیلنٹڈ پیپل, کوئی پرو ایکٹیو ہو کے کام نہیں کر رہا. سارے لوگ جو ہیں وہ وقت گزار رہے ہیں صرف اور صرف اس انوائرمنٹ کی وجہ سے, اور فائر فائٹنگ والا سلسلہ جاری ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہر جگہ پہ پالیسی کی پٹائی, نئے نئے پولیٹیشنز اور میڈیا اینکرز کا بیوروکریسی کے خلاف ہر روز ڈفرینٹ قسم کے بیانات دینا. آپ نے دیکھا ہوگا کہ ججز بھی جو ہیں کوئی موقع ہاتھ سے نہیں جانے دیتے کہ اپنے ریمارکس میں بیوروکریسی کی توہین کرتے ہیں. آرمڈ فورسز کے بارے میں بھی مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے لوگ جو ہیں بیانات دیتے رہتے ہیں. تو پیپل آر ٹینس. ایک تو کرونا کی وجہ سے, دوسرا معاشی معاملات کی وجہ سے, تعلیم کے لیے ان کے بچے گھر بیٹھے ہیں, اور آپ لوگ کیا کر رہے ہیں؟ واٹ دا ہیل آر یو ڈوئنگ؟ کہ ادھر سے بندے اکٹھے کیے, ادھر سے یہ کیے, میں نے نہیں کھایا, اس نے نہیں کھایا, تو بھی کسی نے تو کھایا, پھر کس نے کھایا؟ تو یہ آپ باز ہیں. اور میں پھر کہوں گا کہ ایک پیرالل فورس ہونی چاہیے. کم از کم میں پرویز الہی صاحب آپ سے توقع کرتا ہوں کہ آپ اور آپ کی پارٹی باہر نکل کے ٹی وی چینلز پہ آ کے, سوشل میڈیا کے ذریعے انہی سیاستدانوں کو کہیں گے باز آؤ, یہ نہ کرو, یہ لوگوں کی فیور میں بات نہیں ہے. یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ سارا کچھ ٹھیک نہیں ہو رہا. اس کو ٹھیک کرنے کے لیے کسی کو تو نکلنا ہے. تو ہم, اور میں نے بہت سے لوگوں سے جب بیوروکریٹ سے بات کی تو وہ یاد کرتے ہیں. مجھے یاد ہے کہ ہیلتھ کے بارے میں متعلق ہیلتھ کے شعبے میں آپ کے وقت میں بہت کام ہو رہا تھا. ایجوکیشن میں آپ نے بڑا کام کیا. آئی اسٹل ریممبر
یور ایجوکیشن منسٹر میاں عمران مسعود، جو کہ بڑا ایکٹیولی جو کام کر رہے تھے. پھر لا اینڈ آرڈر کی سچویشن بہتر تھی. اب آپ پلیز باہر نکلیں اور پورے پاکستان میں میپنگ کریں، خاص طور پہ پنجاب میں، اور آپ کے پارٹی کے تمام لوگ اور آپ خود اور کچھ نہیں کر سکتے تو کم از کم وائس ہماری بن جائے اور ان کو کہنا شروع کر دیں کہ پلیز ڈونٹ ڈو دس، اور پاکستان کو چلنے دیں. جو ٹھیک چیز ہے اس کو ہونے دیں. تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ جلدی سے ایکٹیو ہوں گے.